السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسئلہ نمبر 21، شوقیہ مچھلی پالنا۔ شوقیہ مچھلی پالنا جائز ہے اگر مچھلیوں کے پالنے کے لیے مناسب انتظام رکھا جائے، جیسے کھانا، پانی اور آکسیجن کی تکلیف نہ ہو۔ حوالہ: کتاب الفتاوی جلد 6 صفحہ نمبر 186۔ روزانہ مسئلہ حاصل کرنے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ قائم کریں اور یوٹیوب پر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔